كافي ٹائم تو میرے بھائی چودھری فضل آزاد صاحب اور آج چیف جسٹس اللہ چودھری رحیم صاحب انہوں نے یہ چاہتا سی اس پروگرام نام لئی بھی طریقے پروگرام آئے لیکن کچھ مجبوریاں پروگرام آنے والے کیونکہ بھی طریقے میرے بھائی چودھری مقصود صاحب جنہوں نے تعلق کوٹھی آزاد کشمیر بھی پورتا لیا انہوں نے پروگرام سی اور انہوں نے قرآن یہ چاہتا سی کہ اسا کر پروگرام کرایا تھا تو سنا کر اسا لیکن دوستو میں کوشش کر رہا کہ جتنے بھی تیس مرا اس مدد میں تشریف فرما ہو تو سنی چاہتا اور محبت ہے پورا اترا اون تک اگر جیڑی اسا محفل کیتی ہے آگ کر سچ نکل کرے پہ اگر تسا قرآن کی پسند ہے تو ایک دفعہ تاڑیاں مارو تاکہ اسا بھی پتہ رہا ہے باقی انشاءاللہ ہن تساں کی شعر سناساں اور میں شعر لائی سناساں خالی ٹولے بھائیے یا گانے نہیں شعر بھی سناساں تساں کی اور میں شعر لائی سناساں لیکن تساں بران گئے گزارش ہے کہ ادھا پوڑا کنٹھا ہن پیار نال محبت نال بہ کے شعر سنسو اس تو بعد پھر جڑی اگے تساں دی فرمائش ہو سی کیوں کہ یہ جڑی شیراں دی محفل ہے یہ پیار اور محبت دی محفل ہے اس نے نہ پیسہ کم کرنا تو نہ ہی آکر کم کرنی ہے بھکھے لوگ آسی محبتاں دے پیسے آنے نہیں بھکھے لوگ آسی محبتاں دے سانو صدا پیاراں دی بھکھ رہ دی ہون تو سب رہا کی نوشہ ہی لائے گے شیر سنا سا ادا پڑا کٹا جس کی نوشہ ہی آگا ہے
خدا جانے ان کے ابو پیمان کا ان کی اماں کا تھا یقین کو اسی نازو زمانے حال حال دار دراز نغمات تدریب کی تھی اس کی سرد و فغان امان ڈالا پیا اے نائی بہت سغر آ کر زیادہ خدا دمان ڈالا چودری مقصود صاحب پوٹھی بھی بول رہا تھا انہاں دی چادر محبت ہے اور اج چیف گیسٹولا چودری وحید صاحب اور جناب شہزاد شیری اور چودری اسد صاحب اور میرے بھائی چودری خضر صاحب چودری مقصود پی کے کلچر گروپ پوٹھی بھی بول رہا کشمیر صاحب اور حاجی صبح صاحب اخلاق بٹ صاحب آتف صاحب صاحب اس قدر سے رحمت صلی اللہ Thank you.
Yeah.
تدري ما هو؟ كيا بتاع؟ فهيك يا سان ما نتذكر. أوكيلا. يا
Oh,
وكل يوم